बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में अपने दोस्तों को बताया था कि मेरी पहली पोस्टिंग नायब ज़िला ज़कात जलमक्सी की हुई थी और हम शहदाद कोट से जलमक्सी कमोबेश 7-8 घंटे की मुसाफत के बाद हम वहाँ पहुँचते थे। बुरी हालत होती थी, तो हम वहाँ से वापसी का सोच भी नहीं सकते थे इतनी दुश्वार गुजार सफ़र के बाद। नायब ज़िला ज़कात का इलाके में कोई ख़ास काम होता नहीं था, इसलिए मैंने रिक्वेस्ट की थी अपने असिस्टेंट कमिश्नर साहब से कि मुझे तफ्तीशी काम भी दिया जाए। तो उन्होंने मेहरबानी करके मेरे आर्डर पंजुक और हथियारी की किए थे। तो मैंने चार्ज संभालते ही काम करना शुरू किया। तो वहाँ मेरा रीडर था इस्माइल, जो कि मेरे क्लास फेलो भी थे, यहाँ भी ऐसे में हम इकट्ठे पढ़ते थे सिविल में। तो उसको मैंने कहा कि यार जितने भी इश्तिहारी हैं, जितने भी कातिल हैं, जो मफरूर हैं, मुझे उनकी लिस्ट दे दो। उनकी लिस्ट लेके मैंने अल्लाह का नाम लिया, मैंने छापे मारने शुरू किए। 2 महीने की पीरियड में मैंने कमोवेश कोई 19 कातिल, 19 मफरूर इश्तिहारी मैंने गिरफ़्तार किए। तो उस वक़्त मेरे एसी थे जमशेद हसनी। तो एक दिन मैंने देखा बड़े मगमूम, बड़े परेशान बैठे हुए हैं। वजह मैंने पूछी तो उन्होंने कहा कि यार चीफ सेक्रेटरी साहब ने बड़ी सख्ती से मुझे हुक्म दिया है कि एक कातिल है जिसने 4-5 कत्ल किए हुए हैं और जिसने हमारे एक साहब का असिस्टेंट कमिश्नर पर भी फायरिंग की थी। तो एक बहादुर सिपाही एसी के सामने आए, अपना सीना दिया, वो शहीद हो गए। और उसको जब भी गिरफ्तारी के लिए इस पर छापा मारा जाता तो वो 1-2 सिपाहियों को शहीद करके फरार हो जाते थे, गिरफ्तारी नहीं दे रहा था। मैंने उनसे वो फ़ाइल ले ली, मैंने फ़ाइल का स्टडी किया। तो मैंने कहा कि सर आप परेशान ना हो, इस कातिल को, जिसका नाम मास्टर नबी बख्श था, मास्टर नबू के नाम से बड़े मशहूर थे, मैंने कहा इसको मैं गिरफ़्तार करता हूँ। वहाँ के लोग, वहाँ के सिपाही सब मुझे जानते थे कि मैं बड़ा शिकारी हूँ और इलाके में अक्सर मैं शिकार के हवाले से मैं घूमता रहता था। तो मेरे एक गनमैन थे जो बावर्ची भी थे, मेरे जग थे, उसको मैंने कहा कि यार आप अपना डबल बैरल उठा के लाएं, हमने सारगानी जाना है कबूतर के शिकार पर। सीसी भी मिलते थे, कबूतर भी थे। मैंने अपने पसंद के, मैंने अपने एतमाद के 8-10 सिपाही उठाए और सबको मैंने ये कहा कि शिकार पर जाना है। क्लाशनकोव भी उठाई, पिस्टल भी बांधा, रवाना हुए। जो ही हम सारगानी पहुँचे, क्योंकि ड्राइविंग मैं खुद कर रहा था, तो मैंने गाड़ी का रुख मास्टर नबी बख्श के घर की तरफ किया। तो मेरे गनमैन ने कहा कि सर मास्टर नबी बख्श। मैंने कहा जी। फौरी तौर पर हमने उसके घर का घेरा किया। मैंने चारदीवारी से जब झांका तो एक औरत, गर्मियों के दिन थे, दोपहर का टाइम था, हमें जब औरत ने देखा तो वो किसी और तरफ भागने लगी, भाग के किसी और कमरे में घुस गई। तो मुझे 100% यकीन हुआ कि मास्टर नबी बख्श इस कमरे में इधर ही होगा। तो मैंने दीवार फलांगी। अच्छा, उस वक़्त एक जूतों का एक रवाज होता था, थोड़े से एड़ीदार जूते होते थे, बदकिस्मती से मैंने वो पहने हुए थे। दीवार से जब मैं फलांगा तो मेरे पाँव को, मेरी एड़ी को मोच आया। अब इतनी शिद्दत तकलीफ़, इतनी शदीद तकलीफ़ कि मेरे आँखों से आंसू भी निकल रहे तकलीफ़ से। लेकिन चूँकि बंदा गिरफ़्तार करने का यही एक मौका था। जब मैं अंदर घुसा तो मास्टर नबी बख्श धोती बांधा हुआ है, कमीज़ उसकी उतरी हुई है, वो बुनियान उसने पहना हुआ है। वो घर से बाहर हालात का जायज़ा लेने के लिए कि क्या हंगामा है, क्या हो रहा है। जो ही ये दरवाजे से निकला, मैंने उसकी बनियान की गिरेबान से पकड़ा, पिस्तौल उसकी कनपट्टी पे रखी। अब मैं इधर देखता हूँ, उधर देखता हूँ, मेरे सिपाही गायब हैं।
اب ان کو آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ میں کس گھر میں جا رہا ہوں، کس کمرے میں ہوں۔ کافی دیر کے بعد میرے گن مین جو ذاتی گن مین تھا وہ پہنچا، اس نے بھی کلاشنکوف اس پر تانا اور کہا کہ ماسٹر خبردار، ذرا بھی حرکت کی تو یہ تحصیلدار تمہارا کھوپڑی اڑا دے گا۔ تو ان کی بیگم نکلی، اس نے کپڑے اٹھائے، کہا کہ تحصیلدار صاحب ٹائم دے میں ان کو کپڑے دوں۔ میں نے کہا میری بہن کپڑے اس کو ہم خود پہنچا دیں گے۔ میں نے اس کو گاڑی میں بٹھایا، گاڑی میں بٹھا کے ہم بس شہر سے نکلے ہی تھے کہ پیچھے سے کلاشنکوف، راکٹ لانچر، جو بھی ہتھیار تھے، دھماکے ہی دھماکے۔ اب چونکہ زمین کچا تھا، مٹی اتنی تھی، بدقسمتی ان کی تھی، ہماری خوش قسمتی تھی کہ مٹی میں ہماری گاڑی ان کو نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ ٹوٹل کاروائی تقریباً کوئی 45 منٹ مجھے لگے۔ میں پکڑ کے ماسٹر نبی بخش کو دھوتی کے ساتھ لاک اپ میں بند کیا۔ میں واپس آیا، اسی صاحب ٹیبل پہ یوں ہاتھ لگا کے، ایسے ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے، میں نے سلام کیا، میری طرف دیکھے کہ کہا کہ گشکوری تم شکار پر نہیں گئے؟ میں نے کہا سر میں شکار بھی کیا ہے اور بکرا لا کے باندھا ہوا ہے۔ اس نے کہا کیا کہتے ہو؟ میں نے کہا سر بکرا باندھا ہوا ہے۔ تو خدا گواہ ہے وہ اب تک زندہ ہیں۔ وہ کھڑے ہو گئے، جیسے آرمی کے سپاہی اپنے افسر کو سلوٹ کرتے ہیں، انہوں نے مجھے ایسے یوں سلوٹ کیا۔ ہم نکلے وہاں سے، لاک اپ میں آ کر جب اس کو دیکھا تو یہ لمبا تڑنگا، اتنی بڑی اچھی خاصی اس کی باڈی تھی، تو ہنس کے کہنے لگے کہ واہ ماسٹر نبی بخش، واہ کیا تیری دہشت تھی، تم کو اگر کاٹا جائے تو 3 گشکوری بن جاؤ گے، آج تم اس گشکوری کے ہاتھ میں جان گرفتار ہو گئے۔ تو ماسٹر ہنسنے لگا، اس نے کہا اسی صاحب یہ تحصیلدار بڑا چالاک تحصیلدار ہے، شاید اگر یہ اپنے کسی ایک بھی سپاہی کو بتا دیتا کہ ہم ماسٹر نبی بخش کی گرفتاری کے لیے جا رہے ہیں تو آج اس کی بھی لاش وہاں 2-3 سپاہیوں کے ساتھ پڑی ہوتی ہے۔ یقیناً اس نے اپنے کسی سپاہی کو بھی نہیں بتایا ہوگا، تب یہ اس کی قسمت اچھی ہے کہ یہ مجھ سے بچ گیا۔ تو یہ میرا 20واں بندہ تھا جو میں نے گرفتار کیا۔ میجر اشرف تھے میرے کمشنر ناصر آباد کے۔ میری کارکردگی کو دیکھ کر انہوں نے چیف سیکرٹری صاحب کو میرے لیے گولڈ میڈل کا لکھا۔ میری بدقسمتی یہ تھی کہ کچھ عرصے کے بعد، یہ پروسیس ابھی تک چل رہا تھا کہ میجر صاحب ٹرانسفر ہوتے ہیں، لالا یوسف ہمارے کمشنر لگے۔ تو ایک دن ہمارے تحصیلدار تھے مرحوم کمرانی صاحب، عزیز اللہ کمرانی صاحب، انہوں نے مجھے کہا کہ یار کمشنر صاحب آپ کو بلا رہے ہیں، کوئی گولڈ میڈل کے بارے میں آپ سے انٹرویو کریں گے، وہ دیکھیں گے، تو 23 مارچ کو ہو سکتا ہے کہ آپ کو گولڈ میڈل بھی دیا جائے۔ تو دونوں چلتے ہیں، آپ کو کمشنر صاحب سے ملاقات کراتے ہیں۔ میں بڑا خوش ہوا، دونوں گاڑی میں بیٹھے، جن بخشی سے ہم ڈیرہ مراد پہنچے۔ وہاں کمشنر آفس میں سپریڈنٹ تھے، ایک مری تھے، اس کے دفتر میں ہم بیٹھے، تو میرے گشکوری تھا ایک کوئی چپراسی، اس نے مجھے کہا کہ سر باہر نکلے میں آپ کو چائے پلاتا ہوں۔ میں چائے پینے کے لیے جب نکلا، اس دوران شاید کمشنر صاحب نے عزت اللہ صاحب جو تحصیلدار تھے ان کو بلایا۔ اب اندر کیا باتیں ہوئی، یہ واپس آ گئے کمشنر سے مل کے۔ اب یہ بیٹھ کے اس سپریڈنٹ جو مری تھے، نام میں بھول گیا ہوں، پنر خان تھا یا کوئی ایسا نام تھا، اس کو بیٹھ کے جو اندر کمشنر اور اس کی گفتگو یہ ان کو بتا رہے ہیں، میں آ کر اس کے ساتھ صوفے پہ بیٹھ جاتا ہوں۔ عزت اللہ صاحب کو پتہ نہیں چلتا کہ میں آ کر ساتھ بیٹھ گیا ہوں۔
تو یہ قصہ کر رہے ہیں کہ اندر کمشنر صاحب نے جب میں جب گیا، میں نے کمشنر صاحب کو جب بتایا، میں نے کہا سر کام تو میں کر رہا ہوں، بندے تو میں گرفتار کر رہا ہوں، آپ گولڈ میڈل جو ہے نا رحمۃ اللہ جشکوری کے لیے تجویز کیا، میجر اشرف صاحب تو بادشاہ تھے، اصل کام کرنے والا میں ہوں۔ تو نائب تحصیلدار اس کی تو بڑے بال ہیں، ہاں اس وقت میرے بال بڑے تھے، نائب تحصیلدار تو ہیرو بنا بیٹھا رہتا ہے، تصویر اس کے آدمی تھی، یوں کیا کہ وہ تو سارا دن اپنے بالوں کو یوں سنوارتا رہتا ہے، اچھا ایسے یوں جو کیا تو مجھ پر اس کی نگاہ پڑی، ایسے نگاہ جو ہی پڑی تو کہا کہ لا الہ الا اللہ محمد، میں نے کہا کمشنر صاحب کو کہا کہ میرے نائب تحصیلدار ہیرو ہیں، ہیرو ہیں، ہیرو۔ اب وہ دن تھے جو میرا گولڈ میڈل کو جانا تھا، مجھے نہیں ملنا تھا، عزت اللہ صاحب کی مہربانی، دوگلی پالیسی، بے ایمانی کی وجہ سے وہ گولڈ میڈل مجھے نہیں ملا، جس کا مجھے مرتے دم تک دکھ ہوگا کہ میں نے بڑی جان فشانی سے میں نے کام کیا تھا، نائب تحصیلدار زکوٰۃ ہوتے ہوئے میں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی تھی، 20 قاتل جو کئی سالوں سے گرفتار نہیں ہو رہے تھے وہ میں نے گرفتار کیے تھے۔ تو انشاءاللہ باتیں ہوتی رہیں گی، اپنے تجربات سے اپنے ساتھیوں کو آگاہ کرتا رہیں گا۔ تھینک یو۔